چار سے پانچ ٹیمیں آلریڈی ملٹری بیس کی طرف جا رہی ہیں, اپنے فلائنگ کمانڈ کو ایگزیکیوٹ آلریڈی بندوں نے کر دیا ہے. وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہو یہ سنا ہے کہ جسٹ تھوڑا سا بائک سے ہوتا ہوں ایک دم ایکوریٹ چھت کے اوپر, اور آتے سے ان کو کرو بار ملا ہے کچھ ایمو کلیکٹ کرتے ہوئے 7.62 نیٹو راؤنڈز کا. فی الحال یہاں پر 80 ٹیمس 80 پیپل الائیو, سارے کے سارے زندہ ابھی لوگ اتر رہے فی الحال. اور یار کیا گرافکس دکھ رہا ہے یار, میں اس گرافکس کا فی الحال مطلب فین ہو گیا. کیا لگ رہا ہے یہ گیم, مطلب اتنا صحیح گیم کبھی نہیں لگا آج تک. اور ایک ٹامی گن ملا ہے